आदाब नाजरीन, KBN न्यूज में आपका खैर मकदम है। आइए देखते और जानते हैं आज की ताज़ा खबरें। चीफ मिनिस्टर ए रेवंत रेड्डी धरानी डिजिटल लैंड मैनेजमेंट सिस्टम पर जल्द ही एक आला सतही जायजा इजलास मुनक्किद करेंगे और साथ ही खिदमात को बेहतर बनाने और प्लग लैब्स के बारे में तजावीज़ पर 3 रुकनी कमेटी से राय मशवरा भी करेंगे। नई दिल्ली में रियासती हुकूमत के खुसूसी नुमाइंदे डॉक्टर मल्लू रवि ने कहा कि उन्होंने अपना इस्तीफा चीफ मिनिस्टर ए रेवंत रेड्डी को भेजा है। साथ ही उन्होंने दावा किया कि वो नागर कर्नूल SC रिजर्व लोकसभा सीट से इंतखाबी मैदान में शामिल होंगे। शहर हैदराबाद के हल्का असेंबली चार मीनार के SYJ कॉम्प्लेक्स में जबरदस्त आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया और ये खबर सुनते ही बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने फौरी तौर पर फायर ब्रिगेड और AIMIM पत्थरगट्टी कॉर्पोरेटर सैयद सोहेल कादरी को मौके पर भेजा। लिहाजा आग पर काबू पाने के बाद ही AIMIM कॉर्पोरेटर सैयद सोहेल कादरी वहां से वापस लौटे। बता दिया जाए कि इस हादसे में कोई भी जानी नुकसान नहीं हुआ। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हैदराबाद के नौजवानों से अपील, सिगरेट पीकर या गुटखा चबाकर आप लीडर नहीं बन सकते। आप लीडर बनना चाहते हैं या गीदड़? अगर आप कम्युनिटी की खिदमत करना चाहते हैं तो लायक बने, मुताला करें, काबिल बने, तारीख पढ़ें, आइन पढ़ें, वकील बने और अपने आप को मजबूत बनाएं और अच्छे मुसलमान बने। मसाजिद को आबाद रखें और अपने दिलों में अल्लाह का खौफ पैदा करें। ट्रैफिक के नाकिस इंतजामात और अकीदतमंदों के लिए नाकाफी इंतजामात ने लाखों लोगों को तकलीफ का सामना करने पर मजबूर कर दिया, जो कि मेज़ाराम सम्मक्का सल्लमा जत्रा में जमा हुए थे। अकीदतमंदों ने इल्जाम लगाया कि बड़ी तादाद में VIP पास जारी किए गए, जिसकी वजह से आम लोगों को देवताओं के दर्शन करने के लिए घंटों इंतजार करना पड़ा। बता दिया जाए कि कबायली मेला आज शाम को मुंतज़मीन के जरिए देवताओं को जंगल में वापस ले जाने के साथ इख्तिताम पजीर होगा। निजाम शुगर्स फैक्ट्री के बारे में एक अहम खबर। निजाम शुगर्स लिमिटेड फैक्ट्रियों के अहया से मुताल्लिक काबीना की ज़िली कमेटी आज निजामाबाद जिले के बोधन के करीब शकर नगर यूनिट का दौरा करेगी। MLA नंदिता के PA के खिलाफ पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया और तहकीकात जारी है। इस जुमा को MLA की बहन निवेदिता के IPC 304 के तहत दायर की गई शिकायत के बाद संगारेड्डी पटानचेरू पुलिस ने आकाश के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। लिहाजा इसके बारे में अभी तहकीकात जारी है। तेलंगाना के नौजवान रूस यूक्रेन जंग में लड़ने पर मजबूर किए जा रहे हैं। नारायण पेट के महेश्वरी थिएटर के पास हाफिज खान पेट के एक छोटे से मकान में 23 साला सैयद सुफियान के अहलखाना काफी परेशान है और अल्लाह ताला से अपने बच्चे की खैरियत की दुआएं करते हैं। सुफियान उन चंद हिंदुस्तानी नौजवानों में से एक हैं जो कि सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी के बहाने एजेंटों के जरिए धोखाधड़ी के बाद रूस यूक्रेन के जंगी इलाके में भेजे गए। वंडरला ने हैदराबाद में खुसूसी पेशकश का ऐलान किया। शहर हैदराबाद में वंडरला हॉलीडेज मशहूर तफरीकी पार्क चेन ने इस जुमा को 24 और 29 फरवरी के दरमियान हैदराबाद शहर वालों के लिए बेहतरीन पेशकश रखी है और ये पेशकश एडवेंचर के मतलाशी और सनसनी के शौकीन अफराद के लिए एक हफ्ते की पुरजोश तफरीही सरगर्मियों से लुत्फ अंदोज होने का एक बेहतरीन मौका है। साबिका करीमनगर में सम्मक्का सारक्का जत्रों में अकीदतमंदों का बड़ा हुजूम। जुमा के रोज करीमनगर जिले के मुख्तलिफ मुकामात पर मुनक्किद होने वाले 2 साला कबायली मेले सम्मक्का सारक्का जत्रा में अकीदतमंदों की कसीर तादाद में भीड़ जमा थी। आज़मीन की सहूलत के लिए यहाँ पर भरपूर इंतजामात किए गए थे। बता दिया जाए कि 21 फरवरी को घरेलू प्लेटफॉर्म्स में सर्रक्का की आमद के साथ शुरू होने वाला जत्रा जुमेरात की रात देवी सम्मक्का की आमद के साथ जोर पकड़ गया। कामारेड्डी के पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट ई सेवा केंद्र में जबरदस्त आग लग गई। कामारेड्डी जिला हेडक्वार्टर में पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट ई सेवा केंद्र में आज हफ्ते की सुबह एक बड़ी आग लग गई। इत्तलात के मुताबिक आग लगने से दफ्तर में मौजूद कंप्यूटर और फाइलें जलकर खाकसतर हो गई। इत्तला मिलते ही फायर ब्रिगेड के अमले ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया। टीवी एंकर को शादी से इनकार करना महंगा पड़ गया। पुरहुजूम मजमे में एक खातून ने बंदूक की नोक पर टीवी एंकर को अपनी ज्यादती का निशाना बनाया। शहर हैदराबाद में मोहब्बत की मुकम्मल फिल्मी कहानी सामने आई है। एक 31 साला खातून पर इल्जाम है कि उसने मुबैना तौर पर एक टेलीविजन म्यूजिक चैनल के एंकर का ताक़ुब किया और उससे शादी करने के लिए उसे अगवा कर लिया। लिहाजा पुलिस ने इस कारोबारी खातून को गिरफ्तार कर लिया है।
حیدرآباد پانی کی قلت سے کیسے نمٹے گا؟ وزیر اعلیٰ نے افسران کے ساتھ اس کے بارے میں خصوصی منصوبہ بنایا۔ تلنگانہ کے چیف منسٹر ریونت ریڈی نے عہدیداروں سے بات چیت کی اور ریاست میں پانی کی قلت سے نمٹنے کے لیے کئی سخت ہدایتیں دی۔ انہوں نے ان سے حیدرآباد کو پانی کی قلت کا سامنا نہ کرنے کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کرنے کے بارے میں کہا۔ حیدرآباد میں ڈرگ کنٹرول ایڈمنسٹریشن کے 9 بلڈ بینکوں پر چھاپے۔ ناقص معیار کی اشیاء، ریکارڈ میں تضاد اور خون جمع کرنے میں غفلت جیسی بے ضابطگیاں پائے جانے کے بعد ڈرگ کنٹرول ایڈمنسٹریشن کے اہلکاروں نے حیدرآباد میں 9 بلڈ بینکوں پر چھاپے مارے۔ ٹی ایس پی ایس سی نے ڈرگ انسپیکٹرز کے عہدوں کے لیے منتخب فہرست جاری کر دی۔ شہر حیدرآباد میں ڈرگ انسپیکٹر کے عہدوں پر بھرتی کے لیے عارضی طور پر منتخب امیدواروں کی فہرست کنٹرولر انتظامیہ محکمے نے اس جمعہ کو جاری کر دی ہے، لہٰذا منتخب امیدواروں کی فہرست اور دیگر تفصیلات کے لیے کمیشن کی ویب سائٹ ضرور چیک کریں۔ ریتو بندھو نے 54.29 لاکھ کسانوں کو ادائیگی کی ہے۔ وزیر تھملا ناگیشور راؤ نے کہا۔ شہر حیدرآباد میں وزیر برائے زراعت اور مارکیٹنگ تھملا ناگیشور راؤ نے اس جمعہ کو بتایا کہ ریتو بندھو کے تحت فصل کی سرمایہ کاری کی امداد اب تک 54,29,645 یاسنگی کسانوں تک پہنچائی گئی ہے اور باقی کسانوں کو جلد ہی ادائیگیاں کرنے کے لیے کڑے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ شہر حیدرآباد میں سڑک حادثہ کیس میں ایک شخص کو جیل بھیج دیا گیا۔ حیدرآباد شہر میں ایک مقامی عدالت نے اس جمعہ کو ایک شخص کو جلدی اور لاپرواہی سے گاڑی چلانے کے جرم میں 2 سال کی سخت قید کی سزا سنائی۔ بتا دیا جائے کہ اگست 2016 میں سزا یافتہ شخص شیلیندر پانڈے 45 سالہ نے ایک بھاری بھرکم ٹرک کو تیز رفتاری سے چلایا اور ایک کار سے ٹکرا دیا، جس میں میڈیچل کے سوتری گڑا میں تمام 8 مسافروں کی موقع پر ہی موت ہو گئی۔ لوک سبھا انتخابات کے لیے گجرات میں کانگریس اور عام آدمی پارٹی کے درمیان سیٹوں کی تقسیم پر ریاستی بی جے پی کے سربراہ سی آر پاٹل نے کہا، انڈیا الائنس کے تحت کانگریس ریاست کی کل سیٹوں میں سے 24 اور عام آدمی پارٹی 2 پر الیکشن لڑے گی۔ آج مجھے نہیں لگتا کہ عام آدمی پارٹی یہاں اچھی کارکردگی دکھائے گی، انہیں یہاں زبردست شکست کا سامنا کرنا پڑے گا۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ بی جے پی تمام 26 سیٹیں جیت لے گی۔ سیتامڑھی بہار میں ہوم گارڈ جوانوں کی بھرتی کے عمل کے امیدواروں نے بحالی کے عمل کو فوری طور پر منسوخ کرنے کی وجہ سے ایک احتجاجی مارچ نکالا اور ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ ڈمرا کی رہائش گاہ کا گھیراؤ کیا، لہٰذا بتا دیا جائے کہ پولیس نے موقع پر پہنچ کر صورتحال پر قابو پا لیا۔ راہل گاندھی کی بھارت جوڑو نیائے یاترا بڑے ہی بہترین انداز میں اتر پردیش مراد آباد پہنچ گئی اور وہاں سے خطاب کرتے ہوئے راہل گاندھی نے کہا، مودی سرکار پہلے لوگوں کو آپس میں لڑاتی ہے اور پھر آپ کا پیسہ لوٹتی ہے، لہٰذا آپ کا پیسہ لوٹ کر اڈانی کو دیا جا رہا ہے۔ اسی طرح مودی حکومت اگنی ویر یوجنا لا کر اپنے دوست کو فائدہ پہنچا رہی ہے۔ مغربی بنگال میں ٹی ایم سی کا ایک ڈیلیگیشن وفد یہاں کے مقامی لوگوں سے ملنے کے لیے سندیش کھلی پہنچا۔ اسی دوران ٹی ایم سی کے رہنما اور مغربی بنگال کے وزیر سجیت بوس نے کہا کہ ہم یہاں پر آگ سے متعلق کچھ کام دیکھنے آئے ہیں، لہٰذا یہ سب دیکھنے کے بعد ہی آپ کو اس کے بارے میں مزید بتایا جائے گا۔ تمل ناڈو کے چنئی میں پارٹی کی جنرل سیکرٹری اور تمل ناڈو کی سابق وزیر اعلیٰ جے للیتا کی 76ویں یوم پیدائش کے موقع پر پارٹی کے کارکن اے آئی اے ایم کے ہیڈ کوارٹر کے باہر پارٹی پرچموں کے ساتھ جشن منانے کے لیے جمع ہوئے۔ نیپال کے وزیر خارجہ رام للہ کی زیارت کے لیے آج ایودھیا جائیں گے۔ نیپال کے وزیر خارجہ این پی سعود بھگوان رام للہ کے درشن کے لیے آج ہفتہ ہندوستان کی راجدھانی نئی دہلی سے ایودھیا جائیں گے۔ سعود جو کہ رائے سینا ڈائیلاگ میں شرکت کے لیے دہلی پہنچے ہیں، ہندوستان کے 3 روزہ دورے کے اختتام پر دوپہر کو ایودھیا پہنچیں گے۔ عمران خان آئی ایم ایف سے قرض لینے میں رکاوٹ بن رہے ہیں، انہوں نے نئے قرض سے پہلے الیکشن آڈٹ کا مطالبہ کیا۔ پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی کے بانی اور سابق وزیر اعظم عمران خان نے اس جمعہ کو تصدیق کی ہے کہ انہوں نے بین الاقوامی مالیاتی فنڈ آئی ایم ایف کو خط لکھا ہے۔ عمران خان نے خط میں مطالبہ کیا ہے کہ پاکستان کو کوئی بھی نیا قرض دینے سے پہلے انتخابی نتائج کا آڈٹ کر لیا جائے۔ جنوبی کوریا نے شمالی کوریا اور روس کے فوجی تعاون پر تشویش کا اظہار کیا۔ جنوبی کوریا کے وزیر خارجہ نے شمالی کوریا اور روس کے درمیان بڑھتے ہوئے فوجی تعاون پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس سے جزیرہ نما کوریا کی سلامتی خطرے میں پڑ سکتی ہے۔
ایران نے روس کو بیلسٹک میزائل فروخت کرنے کے الزامات کو مسترد کر دیا۔ ایران کے اقوام متحدہ کے مشن نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹویٹر پر ایک بیان میں کہا کہ تہران پر بیلسٹک میزائلوں کی فروخت پر کوئی قانونی پابندی نہیں ہے، لیکن اس کی اخلاقی ذمہ داری ہے کہ وہ روس اور یوکرین تنازع کے دوران ہتھیاروں کے لین دین سے گریز کرے۔ دنیا بھر کی تیز، تازہ ترین اور لگاتار خبروں سے جڑے رہنے کے لیے دیکھتے رہیے KBN اسپیڈ نیوز۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ